नुमाइंदगी जमीयत उलमा इस्लाम, फजलुर रहमान ग्रुप और समीउल हक ग्रुप्स करते हैं। और अगरचे उनका दायरा कार महदूद नहीं है, लेकिन फिर भी 1920 के अशरे में जन्म लेती तबलीगी जमात के बानी मौलाना इलियास ने भी दारुल उलूम देवबंद में तालीम हासिल की थी। फिर जिन अरब मुजाहिदीन ने अफगानिस्तान आके जिहाद में शिरकत इख्तियार की, उनमें से अक्सरियत अखवानुल मुस्लिमून या फिर सऊदी अरब में इमाम मोहम्मद इब्न वहाब की तालीमात से वो मुतासिर थे। इमाम वहाब भी सुन्नी थे और कुछ हद तक इब्न तैमिया से मुतासिर थे, जो कि इमाम अबू हनीफा के बरअक्स इमाम हम्बल से नजरियाती तौर पे कुर्बत रखते थे। कुछ लोग या मुखालफीन इमाम वहाब के पैरोकारों को वहाबी कहते हुए उन्हें सलफी मसलक से जोड़ देते हैं, जो कि गलत है। सुन्नियों में जहां 4 इमाम यानी इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, इमाम शाफी और इमाम हम्बल के मानने वाले मौजूद हैं, वहां सुन्नियों में ही कुछ ऐसे भी हैं जो किसी इमाम की तकलीद नहीं करते और उन्हें सलफी और हमारे यहाँ अहले हदीस कहा जाता है। यानी इमाम वहाब को मानने वाले दुरुस्त लुगत में सलफी नहीं होते, जैसा कि मैंने बयान किया। इमाम वहाब को मानने वाले इमाम हम्बल की तरफ झुकाव रखते हैं। और फिर हनफी मसलक में ही यानी इमाम अबू हनीफा को ही जो लोग मानते हैं सुन्नियों में, उनमें ही उत्तर प्रदेश के नजदीक बरेली से ताल्लुक रखते इमाम अहमद रजा खान की तकलीद करने वाले बरेलवी भी मौजूद हैं। और हनफी मसलक के ही देवबंदी हजरात और हनफी मसलक से बाहर यानी सलफी हजरात से ये बरेलवी शदीद इख्तिलाफ रखते हैं। और इस वक्त सियासी उफक पे सुन्नी तहरीक इन बरेलवी हजरात की नुमाइंदा तंजीम है, जो सवात अमन मुआहदे की शदीद मुखालफत कर रही है। एक वक्फे के बाद मारूफ इस्लामी स्कॉलर और तंजीम इस्लामी के सरबरा डॉक्टर इसरार अहमद साहब से उनकी राय जानते हैं। 4 इमामों में से एक यानी इमाम अबू हनीफा के मानने वाले यानी हनफी, फिर देवबंद और बरेलवी नजरियात में तकसीम है। मुमताज इस्लामिक स्कॉलर डॉक्टर इसरार अहमद मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे। डॉक्टर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, पहले तो ये बयान कीजिएगा कि ये जो मालाकंड में मुआहदा हुआ है, जिसको निज़ाम अदल कहा जा रहा है या शरीयत का निफाज कहा जा रहा है, आप इस पे क्या तबसरा करेंगे? ये क्या है, शरीयत का निफाज है या ये अदल का निज़ाम है? जाहिर बात है कि दोनों है। असल में जब अदल होगा तो अदल किस कानून के तहत होगा? जब वहाँ उलमा बैठे होंगे काजी की हैसियत से, तो जाहिर बात है कि वो तो फैसला और शरीयत के मुताबिक करेंगे। तो ये तो फर्क और इतिहास जो है मैं बिल्कुल न सोचता हूँ कि ये नावाकिफ लोग हैं या जिनके लिए मैं कहूँगा जाहिल लोग हैं वही कर सकते हैं। अच्छा, अब अगर एक मुकदमा पेश होता है और उसमें इस्लामी कानून शरीयत का कोई मौजूद है तो काजी को उसी के मुताबिक फैसला करेगा ना, उसी का नाम लिखा दे शरीयत है। डॉक्टर साहब ये मुझे बयान करें कि जो तालिबान हैं, ये जब अफगानिस्तान में जहाद हुआ था सोवियत यूनियन के खिलाफ, तो उस वक्त मुख्तलिफ मुजाहिदीन के ग्रुप्स बन गए थे और वो जो ग्रुप्स थे वो जिहाद कर रहे थे सोवियत यूनियन के खिलाफ। अच्छा, उसके बाद उन ग्रुपों की आपस में लड़ाई हुई तो तालिबान आ गए, और तालिबान जो थे वो ज़्यादातर देवबंद से जो मदारिस थे मकतबा देवबंद के, उनसे फारिग तहसील थे। अच्छा, फिर उसके बाद ये हुआ कि जब अरब आए बाहर से, तो जो मिस्र से आए वो अखवानुल मुस्लिमून से ज़्यादा मुतासिर थे, जो सऊदी अरब से आए वो इमाम अब्दुल वहाब के पैरोकार थे। तो अलकायदा और तालिबान और फिर तहरीक निफाज शरीयत मोहम्मदी, तो ये किस फिक्र के तहत अब मामला तय होंगे आने वाले दिनों में? ये इनमें से कोई भी देवबंद से फारिग तहसील नहीं है, लेकिन देवबंद के जेर असर के पाकिस्तान में मदारिस कायम हुए, सुबह सरहद में, कराची में। ये लोग जो अक्सर बेशतर वहाँ से तालीम याफ्ता है, यानी मकसद फिक्र तो देवबंद का है, लेकिन देवबंद के दारुल उलूम से फारिग तहसील इनमें से कोई एक भी नहीं है। अब आज जो तीसरी बात कर रहे हैं, तहरीक निफाज शरीयत की तहरीक है, ये तो 1988 में शुरू की गई थी। मौलाना सूफी मोहम्मद एक बरंज आदमी है, वो न सियासी आदमी है न कोई बहुत बड़े आलिम है, बल्कि वो तो शुरू में जमात इस्लामी के रुकन थे। वो वहाँ से अलहदा हुए कि ये इलेक्शन के जरिए से यहाँ इस्लाम नहीं आ सकता,
اس کے بعد انہوں نے یہ سنت اختیار کی کہ الیکشن لڑنا ہی حرام ہے، ووٹ دینا حرام ہے، تو پھر انہوں نے عوام کو موبلائز کیا شریعت کے نفاذ کے مطالبے کے لیے. اور وہ چونکہ علاقہ ایسا ہے یہ بالا کنڈ کا، یہاں کے کلچر میں بڑی گہری جڑیں ہیں اسلام کی، اسلامی شاعر، اسلامی تعلیمات، اسلامی عبادات. اس سے اوپر جو ہے وہ سوشل جسٹس کا جو پروگرام ہے اسلام کا، وہ ان کا تصور نہیں ہے، ان کے سامنے واضح نہیں ہے. لیکن جو احکام ہے شریعت کے وہ تو واضح ہے. جب انہوں نے یہ تحریک شروع کی تو ایک بہت بڑا جلوس لے کر، یہ میں نے سنا ہے کہ 80,000 افراد جو ہیں ان کا جلوس لے کر یہ آ گئے تھے مالکن سے نکل کر اور اٹک کے دریا کے پل تک. یہاں پر حکومت نے پھر ان کو روکا، ان سے معاہدہ کیا، وعدے کیے شریعت نافذ کر دیں گے آپ کے علاقے میں جو کاردہ ہے، تو یہ لوگ واپس چلے گئے. اس کو جو ضمانت دی ہے اس کے نقاد ہیں ڈاکٹر صاحب اس معاہدے کے، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ طالبنائزیشن ہے اور اس کی طرف ایک قدم اٹھایا جا رہا ہے، پورے ملک میں طالبنائزیشن ہونے جا رہی ہے. اس معاہدے کے نقاد یہ کہہ رہے ہیں، آپ اس کو شریعت کہیں گے، نظام عدل کہیں گے، یہ طالبنائزیشن کا لفظ استعمال کریں گے آپ؟ یہ طالبنائزیشن جو ہے یہ تو ایک مخالفین نے اصطلاح بنا لی ہے. بات میں کیا ہے، شریعت کا معاملہ ہے. اب شریعت جو ہے یا تو یہاں پر اس طریقے سے ہوتی جو ہمارے دستور میں طے ہے، وہاں تو طے یہ ہے کہ شریعت کوڈ بنا دی گئی ہے کہ اگر کوئی قانون غیر اسلامی ہے اس کو اختیار ہے کہ وہ فیصلہ کر دے کہ غیر اسلامی قانون ہے تو اس کو وہاں سے نل اینڈ وائڈ کر دیا جائے گا. لیکن اس کوڈ کے اوپر 2 ہتھیلیاں ڈال دی. دستور پاکستان تمہارے دائرۂ کار سے خارج، جو جوڈیشل پروسیجرل لاز ہیں وہ تمہارے دائرۂ کار سے خارج، مالی معاملات تمہارے دائرۂ کار سے خارج، آئلی قوانین تمہارے دائرۂ کار سے خارج. تو وہ تو بالکل بیکار ہے، دکھاوے کا ایک معاملہ ہے. ایک حد تک کھڑا کر رکھا ہے سفید ہاتھی، اس میں کروڑوں اربوں روپے خرچ ہو رہا ہے، اس کا فائدہ بھی ہے. ڈاکٹر صاحب میں آپ سے آپ نے یہ کہا کہ ان کے مخالفین جو ہیں یہ اصطلاح استعمال کر رہے ہیں طالبنائزیشن کی. میں آپ سے تھوڑی سی وضاحت چاہوں گا علمی نقطہ نظر سے کہ یہ جو وہابیزم ہے، مطلب دیوبند تو ہمارے ہاں بر صغیر میں دیوبند، اور ایک وہابیزم اور ایک سلفیزم ہے، ان تینوں میں کیا فرق ہے؟ دیکھیے دیوبند جو ہے وہ ایک حنفی اسکول آف تھاٹ ہے. ٹھیک ہے. دیوبند کی پھر ہمارے ہاں 2 شاخیں ہیں جس کے حنفی اسکول آف تھاٹ کی، دیوبندی اور بریلوی. بریلویوں کے ہاں زیادہ جو ہے وہ بزرگان دین کا احترام، ان سے محبت، ان کے مزاروں پر جانا، وہاں پہ عرس کرنا، یا یہ کہ 11ویں دینا، یہ کرنا، یہ ان کے ہاں زیادہ اہمیت اختیار کر گئے ہیں. باقی فقہ ایک ہے ان کی، فقہ حنفی ہے بریلویوں کے لیے، فقہ حنفی ہے دیوبندیوں کے لیے، فقہ میں فرق نہیں ہے. ٹھیک ہے. عقائد کی بنیادی کتابیں ایک ہی دونوں کی. لیکن یہ جو محمد ابن عبد الوہاب ہے یہ زیادہ پیورٹن ہے کہ خالص سے حضور کے زمانے میں معاملات تھے جو کہ تو ہونے چاہیے. یہ مزارات وغیرہ اس طریقے سے وہاں پر کبھی کچھ لوگ جاتے ہیں مزار کا طواف کرتے ہیں، کہیں جا کے وہاں پر سجدے کرتے ہیں، وہاں پہ اللہ کے بجائے ان سے دعائیں مانگتے ہیں. یہ ساری چیزیں ظاہر بات ہے کہ اسلام کی بنیادی تعلیمات کے منافی ہیں. لیکن امام عبد الوہاب جو ہیں وہ امام وہ تو حنفی مسلک سے نہیں ہے، یعنی امام ابو حنیفہ کو تو وہ نہیں مانتے تھے، وہ تو امام حنبل کی طرف تھے. یہ لوگ حنبلی ہیں. اچھا ٹھیک ہے. امام ابن تیمیہ بھی حنبلی ہے. لیکن یہ جو وہابی کہلاتے ہیں یہ اصل میں فقہی اعتبار سے تو زیادہ امام ابن تیمیہ کے پیروکار ہیں، لیکن عقائد کے اندر یہ محمد ابن عبد الوہاب کے پیروکار ہیں. اور پھر امام ابن تیمیہ سے پھر اخوان المسلمون اور سید قطب اور احمد الظواہری اور اسامہ بن لادن، یہ وہ چین ہے وہاں سے اسکول آف تھاٹ. اصل میں یہ جو لوگ ہیں یہ امام ابن تیمیہ سے بھی متاثر ہیں. بعد میں بھی اور لوگ بہت سے آئے ہیں، علامہ رشید رضا آئے ہیں اور مفتی محمد عبدہو آئے ہیں، یعنی صرف اسکالرس وہاں آئے ہیں. پھر وہ جو آئے ہیں حسن البنا آئے ہیں، انہوں نے تحریک شروع کی ہے. امام ابن تیمیہ سے تو جماعت اسلامی کے لوگ بھی جو قیادت ہے متاثر تھی، ان کے افکار جو ہے خیالات سے. وہ ایک بہت بڑے عالم تھے، بہت بڑے عالم قرآن تھے، بہت بڑے عالم حدیث تھے. اس اعتبار سے وہ بھی ایک حیثیت سے امام کی شکل اختیار کر گئے. لیکن فصل ہے کافی. امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، یہ ایک چھوٹے سے پیریڈ کے اندر سب کے سب آ گئے.
لیکن یہ کئی سو سال بعد پھر یہ شخصیت ابھری ہے، نابغہ شخصیت ہے، جونیئر